अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौसम फखर में खुश आमदीद। इमरान खान ने अपनी सियासी बाजी का जो कंट्रोल है वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के ज़िम्मे लगा दिया है। अगर मैं ये कहूँ तो कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा कि इमरान खान साहब ने जो सियासी बारात अपने लिए निकाली थी उस बारात का दूल्हा अब उन्होंने बना दिया है चौधरी परवेज़ इलाही साहब को। अब ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब पर मुनहसर है कि वो कबूल है का ऐलान करते हैं या जिस वक्त उनसे पूछा जाएगा कि भाईजान कबूल है तो उस वक्त वो खामोशी इख्तियार करते हैं, क्योंकि अब जो तुर्ब के सारे पत्ते हैं वो आ गए हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब के हाथ में और पंजाब असम्बली का मुस्तकबिल का फैसला भी करना है चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने। और यहाँ मैं आपको एक हैरत अंगेज़ इंकशाफ भी करता चलूँ कि जिस दिन से चौधरी परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला पंजाब बने हैं, मुंतखब हुए हैं, उस दिन से लेकर अब तक पंजाब असम्बली का इजलास है वो च्युइंगम की तरह खिंचता ही चला जा रहा है, वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। यानी चौधरी परवेज़ इलाही साहब को इस बात का किसी न किसी जहन के अंदर एक गुमान मौजूद था कि यार किसी भी मौके के ऊपर मेरे खिलाफ कोई कार्रवाई की जा सकती है, लिहाजा उस कार्रवाई को बचाने के लिए पंजाब असम्बली का इजलास है जरा उन्होंने जारी रखो, और वो जारी रखे जा रहे हैं। अब कल इमरान खान साहब ने क्या किया, इमरान खान साहब आए रावलपिंडी में आकर उन्होंने जलसा किया। जलसे के अंदर उनकी तरफ से बयान किए जाने वाले लतीफ़े ख़ासतौर पर इमरान इस्माइल साहब के हवाले से कि जनाब जिस वक्त फायरिंग हो रही थी इमरान इस्माइल साहब के लिबास में से 4 गोलियाँ बरामद हो गई हैं। वो ये नहीं उन्होंने बताया कि वो गोलियाँ कौन सी थी, वो जो है मिचल्स की गोलियाँ थी, वो पैरासिटामोल की गोलियां थी, वो पैनाडोल की गोलियां थी, वो कौन सी गोलियां थी ये उन्होंने नहीं बताया। अलबत्ता उनका ये ज़रूर कहना था कि उनके लिबास से 4 गोलियां बरामद हुई हैं, लेकिन वो गोलियां सिर्फ लिबास तक ही महदूद रही हैं। उन गोलियों ने जिस्म को टच करने की किसी भी तरह की कोई कोशिश नहीं की। खैर, जो उन्होंने खिताब के जो आखिरी 4 मिनट थे उसके अंदर उन्होंने एक सियासी तूफ़ान लाने की कोशिश की और उनका ये कहना था कि जनाब अब हमने इस बात का फ़ैसला कर लिया कि हमने अब सिस्टम का हिस्सा नहीं रहना, लिहाजा हम असम्बलियों से बाहर निकल रहे हैं। और ये ऐसा ही ऐलान इमरान खान साहब ने 11 या 12 अप्रैल को किया था जब उनकी हुकूमत जो तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए वफाक से ख़त्म हुई थी और उन्होंने नेशनल असम्बली से इस्तीफ़े देने का ऐलान किया था। और साथ उस मौके पर भी उन्होंने इस बात का ऐलान किया था कि हम बहुत जल्द ये जो सूबाई असम्बलियाँ हैं इससे भी बाहर निकल आएंगे। 11 महीने इमरान खान साहब ने इस बात पर फैसला करने में लगा दिया कि जनाब हमें सूबाई असम्बलियों से बाहर निकलना है या नहीं निकलना। अब उन्होंने इस बात का ऐलान किया है, लेकिन साथ उनका ये कहना है कि मैं इस मामले के ऊपर जो दोनों सूबे या जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है यानी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब, उनके ना सिर्फ चीफ मिनिस्टर्स से मुलाकात करेंगे बल्कि इन दोनों सूबों की पार्लिमानी पार्टीज़ के भी वो इजलास बुलाएंगे और वहां से अरकान असम्बली की राय जानने के बाद वो इस बात का हतमी फ़ैसला करेंगे कि ये दोनों असम्बलियाँ कब डिज़ोल्व होनी है। अब अगर हम इसकी आइनी पोजीशन देखें तो इन हलकों में यानी जहाँ पर ये इमरान खान साहब अगर इस्तीफ़े दे देते हैं और फौरी तौर पर दे देते हैं तो अगले 3 माह के अंदर या अगले 60 दिन के अंदर उन खाली सीटों के ऊपर इंतखाबात होना लाजमी है। ठीक है जी, अगर पंजाब असम्बली को मुकम्मल तौर पर डिज़ोल्व करवा कर 297 जनरल नशिस्तों पर इंतखाब कराए जाएँ और इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को डिज़ोल्व करके वहाँ पर अगर इलेक्शंस कराए जाएँ तो इसका मतलब ये है कि 60 दिन इस पर टाइम लगेगा, वहाँ पर निगरान हुकूमतें बनेंगी, निगरान हुकूमतें आगे चल के वहाँ पर इलेक्शंस कराएंगी। यही एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है ना। अब इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब जाएंगे इलेक्शंस के लिए और उन 2 सूबों में जहाँ पर इस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत है वहाँ पर बनेगा निगरान सेटअप। अब अगर इमरान खान साहब असम्बलियों से बाहर आ जाएंगे, निगरान सेटअप बनेगा और गवर्नर्स को वहाँ पर इख्तियार मिल जाएगा तो फिर इमरान खान साहब को कितने नफलों का सवाब होगा कि जनाब वो असम्बलियों को डिज़ोल्व कर दें और वहाँ पर अपनी मर्ज़ी के बरखिलाफ़ निगरान सेटअप भी बनवाएं और तमाम के तमाम इख्तियारात जो हैं वो गवर्नर साहब के हवाले कर दें। और इन दोनों सूबों में, एक में पंजाब में मुस्लिम लीग नून के गवर्नर हैं बलीगुर रहमान साहब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अभी रिसेंटली ही JUIF के यानी मौलाना फजलुर रहमान साहब ग्रुप के वो बन गए हैं गवर्नर। अब 2 ऐसे सूबे जहां पर उनके सियासी मुखालिफिन ने गवर्नर्स अपॉइंट कर दिए हैं, ऐसी सिचुएशन के अंदर इमरान खान साहब की तरफ से फौरी तौर पर असम्बलियों से बाहर निकलने का फ़ैसला कुछ समझ में नहीं आता। जहाँ तक चौधरी परवेज़ इलाही साहब और पंजाब का मामला है, पंजाब देखें है आधा पाकिस्तान
آدھا پاکستان سے مراد یہ ہے کہ آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے. نیشنل اسمبلی میں سب سے زیادہ ریپرزنٹیشن جو ہے وہ پنجاب کی ہے, اور اسی طریقے سے پنجاب کے اندر جو جنرل نشستیں ہیں ان کی تعداد بنتی ہے 297, جو کسی بھی صوبائی اسمبلی سے زیادہ ہے. اب اگر پنجاب کے اندر عمران خان صاحب کے اعلان کے مطابق یہاں پر اس بات کا فیصلہ کیا جاتا ہے کہ جناب اسمبلی ڈیزالو کرے, تو اسمبلی کس نے ڈیزالو کرنی ہے؟ اسمبلی یقینی طور پر چیف منسٹر نے ڈیزالو کرنی ہے, اور چیف منسٹر کون ہے؟ چودھری پرویز الہی صاحب. اب یہاں پر آ کر یہ سب سے اہم سوال پیدا ہوگا کہ کیا چودھری پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب کے کہنے کے اوپر اسمبلی کو ڈیزالو کریں گے؟ اور اگر ایسا نہیں کرتے تو پھر کیا عمران خان صاحب خیبر پختونخوا کی اسمبلی کو ڈیزالو کرنے کا رسک لیں گے؟ کیونکہ اگر چودھری پرویز الہی صاحب یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ نہیں جناب ہم نے اسمبلی ڈیزالو نہیں کرنی, اور وہ اپنے 10 اراکین لے کر موجودہ حزب اختلاف کے پاس آ جاتے ہیں, تو پھر عمران خان صاحب کے ہاتھ سے تو گیم نکل جائے گی نا, یقینی طور پر نکل جائے گی. آلدو کہ اسپین میں موجود چودھری پرویز الہی صاحب کے صاحبزادے چودھری مونس الہی صاحب نے ایک ٹویٹ کے ذریعے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ جناب ہم تو ڈے 1 سے ہی بونس پہ چل رہے ہیں, ہمیں تو پتہ ہے کہ کسی بھی وقت ہمیں ان اسمبلیوں سے باہر نکلنا پڑ سکتا ہے, لہٰذا عمران خان صاحب کی ہدایت کے فوری بعد چودھری پرویز الہی صاحب اسمبلی توڑنے میں کسی طرح کا کوئی تعامل نہیں کریں گے. لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس وقت عمران خان صاحب کے اوپر جو وزیرآباد پر حملہ ہوا تھا, اس حملے کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب ایک FIR کے معاملے کو لے کر ان کے عمران خان صاحب کے ساتھ کچھ اختلافات ہو گئے تھے, اور اس موقع پر زمان پارک میں بیٹھے ہوئے عمران خان صاحب نے ان سے یہ بات کہی تھی کہ جناب اگر آپ میرے خلاف FIR درج نہیں کرا سکتے تو پھر آپ پنجاب اسمبلی کو ڈیزالو کر دیں, یعنی پنجاب اسمبلی کو تحلیل کر دیں, پنجاب اسمبلی کو توڑ دیں. جس پر چودھری پرویز الہی صاحب نے ان کو جو جواب دیا تھا وہ یہ تھا کہ جناب میں اسمبلی نہیں توڑوں گا, اگر آپ چاہیں تو میں چیف منسٹرشپ سے استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہوں, اور پھر یہ 10 اراکین لے کے میں جس در مرضی چلا جاؤں, میں اس جو ہے وہ اس سے آزاد ہو جاؤں گا آپ کی بائنڈنگ سے. اور اس کے بعد عمران خان صاحب کو ان کو یہ کہنے کی جرت نہیں ہوئی تھی کہ تو چل استعفیٰ دے, میں دیکھ لوں گا کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. یہ عمران خان صاحب نے نہیں کہا تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر چودھری پرویز الہی صاحب نے عمران خان صاحب کی سپورٹ میں اس وقت جب عمران خان صاحب نے ایک پورا ماحول بنایا ہوا تھا 3 لوگوں کو اپنی FIR میں نامزد کرنے کے لیے, اس وقت چودھری پرویز الہی صاحب نے قبول ہے کہنے سے انکار کر دیا تھا. تو اب اس موقع پر جب ایک اسٹیبلشمنٹ جا رہی ہے اور نئی اسٹیبلشمنٹ 29 نومبر سے چارج لینے جا رہی ہے, ایسی صورتحال میں چودھری پرویز الہی صاحب یہ فیصلہ کیسے کر پائیں گے؟ یہ ایک بہت امپورٹنٹ سوال ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کو بتاؤں تو فواد چودھری صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے بڑے قداور لیڈر ہیں, ان کی طرف سے ایک ٹویٹ سامنے آیا, اور اس ٹویٹ کے اندر ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کے اندر جو مجموعی حلقے ہیں وہ تقریباً 859 بنتے ہیں, اور اس کے اندر نیشنل اسمبلی اور جو پروونشل اسمبلیز وہ بھی شامل ہیں. ان کا یہ دعویٰ ہے کہ جناب اگر پاکستان تحریک انصاف نے استعفے دینے کا فیصلہ کر لیا جو وہ کر چکی ہے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر ہم اس کو کیلکولیٹ کریں تو 123 حلقے ایسے ہیں نیشنل اسمبلی سے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے اراکین قومی اسمبلی استعفیٰ دے چکے ہیں, اگرچہ وہاں سے ابھی تک ان استعفوں کی منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہو سکا, نہ ہی اسپیکر صاحب نے ان استعفوں کو منظور کیا ہے. تو 123 نیشنل اسمبلی کے ان کا کہنا ہے کہ وہ سیٹیں ہیں. پنجاب اسمبلی کی 297, یعنی انہوں نے اس بات کا اشارہ دیا ہے کہ یہاں سے صرف PTI کے اراکین اسمبلی استعفیٰ نہیں دیں گے بلکہ پنجاب اسمبلی کو تحلیل کیا جائے گا, اور تحلیل کس سے کرنی ہے؟ چودھری پرویز الہی صاحب نے. اس کے ساتھ خیبر پختونخوا کی 115 نشستیں, سندھ اسمبلی کی 26 اور بلوچستان کی 2 نشستیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ مجموعہ بنتا ہے 563 نشستوں کا. اب اگر 849 میں سے اگر یہ کہا جائے کہ جناب 563 نشستوں پر الیکشن ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مور دین 50% جو ہمارے کانسٹیٹوئنسیز ہیں وہاں پر الیکشنز ہوں گے. اور یہ بات ان کی درست ہے کہ اگر یہ بات ایسے ہی ہے جیسے وہ فرما رہے ہیں تو اس کے نتیجے کے اندر ایک ایسا انتخابی ماحول بن جائے گا جہاں سے
پھر موجودہ حکومت کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں بچے گا کہ وہ نیشنل اسمبلی، سندھ اسمبلی اور بلوچستان اسمبلی کو بھی ڈیزالو کروائیں اور ملک نیشنل الیکشنز کی طرف چلا جائے۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر آپشن کیا ہے؟ پھر آپشن سیدھی یہ ہے کہ ان اسمبلیوں کو ڈیزالو کرنے سے روکا جائے، کیونکہ اگر مرکزی حکومت یہ چاہتی ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب کے اس منصوبے کو ناکام بنانا ہے، تو ناکام وہ کیسے بنا سکتے ہیں؟ ناکام وہ صرف اس صورت میں بنا سکتے ہیں کہ وہ چودھری پرویز الہی صاحب کے 10 ووٹوں کو اپنے جہاز پہ سوار کر لیں اور عمران خان صاحب کا یہ منصوبہ ناکام بنا دیں، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ پنجاب اسمبلی نہیں ٹوٹے گی تو کے پی کے اسمبلی نہیں ٹوٹے گی۔ اب اگر پنجاب اسمبلی کے 10 اراکین آ جاتے ہیں موجودہ جو ہے اپوزیشن پنجاب میں، ان کے ساتھ، تو یہ گیم ان کے ہاتھ سے، یعنی چودھری پرویز الہی صاحب کے ہاتھ سے، عمران خان صاحب کے ہاتھ سے نکل کے چودھری پرویز الہی صاحب کے ہاتھ آ جائے گی، اور پھر چودھری پرویز الہی صاحب بڑے آرام سے یہ قبول ہے نہیں کہیں گے، اور وہ جو ہے پنجاب کے چیف منسٹر کے طور پر کنٹینیو کریں گے، اور اپنی جماعت جس کو وہ پاورفل کرنا چاہتے ہیں وہ اپنا جو رول ہے وہ اسی طریقے سے ادا کر سکتے ہیں۔ اب دوسری جانب حکومت کیا کرنے جا رہی ہے؟ یہ بھی ایک امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ حکومت تو سارے کارڈز عمران خان صاحب کی خواہش کے مطابق نہیں کھیلے گی۔ اب اگر حکومت پہلے ہی یہ اعلان کر چکی ہے کہ وہ پنجاب کے اندر تبدیلی کے لیے سرگرم ہو رہی ہے، اور اس میں اس بات کا بھی اعلان کیا گیا ہے کہ جناب آصف علی زرداری صاحب آ رہے ہیں لاہور، اور وہ لاہور آ کر کوئی معجزہ کریں گے، اور اس کے نتیجے میں یہ کافلی کے 10 ووٹ ادھر آ جائیں گے، اور اس کے نتیجے میں جو پنجاب اسمبلی کی تحلیل ہے وہ بچ جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ رانا ثناء اللہ صاحب نے اور پنجاب مسلم لیگ نون نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ وہ بہت جلد جو ڈپٹی سپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کرانے جا رہے ہیں، کیونکہ اگر تحریک عدم اعتماد جمع ہو جائے گی تو پھر اسمبلی کو تحلیل نہیں کیا جا سکے گا، اور اس کے بعد پھر 14 دن کے اندر اس کی قرارداد پر ووٹنگ ہوگی، پھر اگلے پروسیجر کا آغاز ہوگا۔ اب اگر ڈپٹی سپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جائے گی تو فوری طور پر سپیکر کے خلاف آ جائے گی، سپیکر کے خلاف ناکام ہوگی تو پھر چیف منسٹر کے خلاف آ جائے گی، چیف منسٹر کے خلاف ناکام، یعنی اس چکر کے اندر ان کا یہ ماننا ہے کہ ہم کو مہینہ 1.5 مہینہ نکال سکتے ہیں، اور یہ مہینہ 1.5 مہینہ اگر ہم نے نکال لیا تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ عمران خان صاحب اگر اسمبلیاں ڈیزالو بھی کر دیں تو آئین کے تحت اگر اپریل کے اندر تاریخ بنتی ہے ضمنی انتخابات کی تو پھر وہ ضمنی انتخابات نہیں ہوں گے۔ یہ ان کا یہ ماننا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ آئین کا آرٹیکل جو ہے 224 اس کی کلاز جو ہے نمبر 4، اس کے تحت یہ پاسبل ہو سکتا ہے کہ اگر جنوری تک ہم اس گیم کو کھینچ کے لے جائیں، جنوری کے اندر اگر یہ جو پنجاب اسمبلی ہے اس کو ڈیزالو بھی کر دیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان انتخابات کی تاریخ جا کے بنے گی اپریل میں، اور اپریل کے اندر اگر کوئی بھی سیٹ خالی ہو جاتی ہے یا اسمبلی خالی ہو جاتی ہے تو پھر ضمنی انتخاب نہیں ہوگا، پھر اگر ہوگا تو جنرل الیکشن ہی ہوگا، اور وہ جا کے ہوگا اگست کے اندر۔ وہ کہتے ہیں کہ جی اس طرح کی کوئی قانونی پروویژن باقی ہے، کیونکہ اگر وہ جو اسمبلی کی مدت ختم ہونے میں 120 دن کا وقت رہ جائے تو پھر ضمنی الیکشن نہیں ہوتا۔ اب اپریل کے اندر اگر ضمنی الیکشنز کال کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسمبلی کی مدت اس کے بعد ختم ہونے میں 120 دن کا ٹائم بقول ان کے رہ جائے گا، لہٰذا یہ والا کارڈ وہ کھیلنے سے محفوظ رہ جائیں گے۔ اب یہ والی گیم جو ہے یہ بہت زیادہ کمپلیکسڈ ہو گئی۔ کمپلیکسڈ یہ ہے کہ اس ساری گیم میں جو مرکزی کردار بن گئے ہیں وہ چودھری پرویز الہی صاحب بن گئے۔ اب یہ بات جو ہے حکمران اتحاد کو پسند آئے یا ناپسند آئے، اس وقت پولیٹکس کی ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر آ کر بیٹھ گئے ہیں چودھری پرویز الہی صاحب، اور چودھری پرویز الہی صاحب کا کوئی بھی فیصلہ اس ساری صورتحال کو ٹرن اراؤنڈ کر سکتا ہے۔ مثال دیتا ہوں آپ کو کہ اگر چودھری پرویز الہی صاحب سپیکر سے کہہ کر اس اسمبلی کا اجلاس وائنڈ اپ کریں، اس اجلاس کا نوٹیفیکیشن جاری کریں کہ یہ میں اجلاس ختم کر رہا ہوں، اور اگلے ہی 10 منٹ کے اندر 5 منٹ کے اندر وہ اسمبلی کو ڈیزالو کرنے کی سمری بھیج دیں گورنر پنجاب کے پاس، تو اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی کلیئرٹی کے ساتھ۔ لیکن اگر اس سے پہلے تحریک عدم اعتماد آ جائے تو پھر اسمبلی ڈیزالو نہیں ہو پائے گی، پھر 14 دن کے اندر اجلاس بلانا پڑے گا، پھر اگلے پروسیجر کا آغاز ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب اس وقت آ گئے ہیں مرکزی
हैसियत के अंदर। और इमरान खान साहब ने भी इनफैक्ट सारे का सारा जो अपनी पॉलिटिक्स का बोझ है वो डाल दिया है चौधरी परवेज़ इलाही साहब के। अब इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब ने एक तीर से दो शिकार किए हैं, यानी एक जानिब उन्होंने हुकूमत को दबाव में लाने की कोशिश की है और दूसरी जानिब उन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही साहब का लॉयल्टी टेस्ट भी करने का फैसला किया है। अब चौधरी परवेज़ इलाही साहब को क्लैरिटी के साथ सामने आना पड़ेगा और उनको इस बात को बावर कराना पड़ेगा कि वो किसके साथ हैं और वो कहाँ पे खड़े हैं और उन्होंने अपनी मुस्तकबिल की सियासत के लिए कौन से प्लेटफॉर्म का इंतखाब किया है। या वो अपने भाई यानी चौधरी शुजात हुसैन साहब के साथ खड़े होकर मुस्तकबिल की पॉलिटिक्स करेंगे या वो इमरान खान साहब के साथ खड़े होकर मुस्तकबिल की पॉलिटिक्स करेंगे। और अब इसके लिए जो घड़ी की टिक टिक है वो स्टार्ट हो गई है और देखना ये है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब अब ये जो फैसला कुन और डिसाइसिव मोमेंट्स हैं इसके अंदर कौन सा फैसला लेंगे, क्योंकि अब इस सियासी बारात के जो इमरान खान साहब ने निकाली है उसके दूल्हा भी चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं। सियासत की जो इस वक्त गाड़ी चल रही है उसकी ड्राइविंग सीट के ऊपर भी चौधरी परवेज़ इलाही साहब आ गए हैं और चौधरी परवेज़ इलाही साहब की एक हाँ या एक ना सारे के सारे सिस्टम को गिरा भी सकती है और पूरे के पूरे सिस्टम को लेकर अपने मंतकी अंजाम यानी लॉजिकल एंड यानी अगस्त तक लेके जा भी सकती है। चौधरी परवेज़ इलाही साहब इस वक्त मरकज़ी हैसियत हासिल कर चुके हैं। अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।